السلام علیکم، میں سبا ملک، آپ دیکھ رہے ہیں مشن نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں ملک مقصود چنیوٹی سے۔ چنیوٹ صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان ڈاکٹر عارف، حسین، علوی نے چنیوٹ کا دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد، ریاض، عارف اور رفعت، مقصود، راجہ، ڈی پی او اور بلال ظفر، شیخ، برادری کے سرکردہ افراد نے انہیں LRBT آئی ہسپتال چنیوٹ میں خوش آمدید کہا۔ صدر مملکت کے ہمراہ بیگم عارف حسین، علوی معروف بزنس مین، ایس ایم منیر اور دیگر بھی چنیوٹ پہنچے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف حسین علوی نے LRBT میں شیخ برادری کے تعاون سے بننے والے ویلفیئر کمپلیکس کا سنگ بنیاد رکھا۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنر اور دیگر کے ہمراہ LRBT سیکنڈری اسکول اور آئی ہسپتال کا تفصیلی وزٹ بھی کیا۔ ڈسٹرکٹ بیوروچیف ملک مقصود چنیوٹی، مشن نیوز، چنیوٹ۔